अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, शुरू करते हैं आज की स्टोरीज़। अल्लाह का बाबरकत नाम लेकर जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। आई होप मेरे सभी लिसनर्स बिल्कुल ठीक होंगे। और आज की स्टोरीज़ शुरू करने से पहले मेरे इस न्यू चैनल हॉरर नॉवल ऑफिशियल को आप सब लोग सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके। और शुरू करते हैं नेक्स्ट एपिसोड। मुझे यूँ महसूस हो रहा था जैसे मेरा जिस्म किसी आहनी दीवार के साथ टकरा गया हो। हज़रत जी वाकई कोई बहुत बड़ा अमल कर रहे थे जो कि मेरे जिस्म को बहुत तकलीफ़ दे रहा था। दिल तो चाह रहा था कि अभी इसकी गर्दन तोड़ दूं, लेकिन फिर मुझे सोमा की बताई हुई बात याद आ गई और मैंने वापस जाने का इरादा किया। जैसे ही हज़रत जी के घर से बाहर निकली तो मुझे एकदम से ख्याल आया क्यों ना बसरा आई हुई नासिर को देख लूं, लेकिन इस टाइम नासिर के पास जाना भी मुनासिब नहीं था। सोमा को ये खबर देनी थी कि मुझे पता लग चुका है कि कौन मुझे अपने कंट्रोल में करना चाहता है, यानी कौन मुझे कैद करना चाहता है। और वो और कोई नहीं, वो वही हज़रत जी हैं जो कि उस शैतान इंसान के कहने पर कर रहा था। उसकी लालची बेटी और वो गफ़ार लालची इंसान हज़रत जी से मुझे कंट्रोल करवा रहा था। पता नहीं इसके इफ्स हज़रत जी ने उससे कितना मुआवजा लिया हुआ था। मैंने एक उड़ान भरी और बाबल के खंडरात में पहुंच गई। आगे सीधा सोमा के पास गई और सोमा को बताया आपका शक बिल्कुल ठीक था। हज़रत जी ही वो हिसार बांध कर बैठे थे और वो मुझे अपने वश में कर रहे थे। जब मैं उनके साथ उनकी गर्दन तोड़ने के लिए उनके करीब जाने लगी तो मुझे महसूस हुआ कि कोई बहुत बड़ी चीज़ मेरे जिस्म के साथ टकराई है और मुझे बहुत तकलीफ़ महसूस हुई। सोमा अभी तक मेरी जिस्म की जलन मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुई। सोमा ने बेबसी में कहा, हाँ अभी ख़त्म भी नहीं होगी क्योंकि वो शैतान आमिल बादस्तूर तुम्हें अपने कंट्रोल में करने के लिए, अपनी कैद में करने के लिए अमल पड़ेगा। बाज़ आमिल तो इतने बड़े आमिल होते हैं कि वो अपने आप को जिन्नात के सामने भी नहीं आने देते, वो छुप कर अमल करते हैं। सोमा उसने लुबान क्यों जलाया हुआ था? लुबान ही तो जिन्नात की खुराक है। लुबान इंतहाई खुशबूदार होता है जिससे जिन्नात बहुत जल्दी काबू में आ जाते हैं। सोमा अब हमें क्या करना होगा? अभी हमें कुछ नहीं करना। तुम्हें एक काम करना होगा सिर्फ। जिस टाइम तुम्हें अपने जिस्म में जलन महसूस हो तो सूरत नास पढ़कर अपने ऊपर दम कर लेना, तुम्हारी जलन में बहुत फ़र्क आएगा। ठीक है, मैं ऐसे ही करूँगी। अब मैं कब तुमसे मुलाकात के लिए आऊँ? तुम मुझसे मुलाकात के लिए कर असर के टाइम आना, क्योंकि ज़ोहर के टाइम नमाज़ पढ़ने के बाद मैं थोड़ी देर आराम करता हूँ और असर से मगरिब के दरमियान मुकम्मल तौर पर तुम्हारी बात को सुनूंगा। ठीक है। ये कहकर दिनार अपने घर वापस चली गई। अभी दिनार बिस्तर पर जाकर लेटी थी तो उसने सबसे पहले अपने ऊपर सूरत नास को पढ़कर दम किया और दम करने के बाद लेटी थी कि सलोबा आई, यानी सलोबा दिनार की माँ। दिनार, तुम्हारा बाप अगज़म और मैं बहुत परेशान हैं। तुम्हें क्या हो गया है? कहती थी ना कि आदमजात बहुत ख़तरनाक होते हैं। मेरी माँ तो सच कहती थी, मुझे नहीं पता था कि ये ऐसे करेंगे। अब तुझे पता लग गया है तो अब उनसे दूर हो जा। ठीक है, जैसे कहती हो वैसे ही करूँगी। अभी मुझे सोने दो, मेरी तबीयत बहुत ख़राब है। सलोबा जो कि इंतहाई तफ्तीशनाक लहजे में उससे बात कर रही थी और उसकी बात में बहुत ज़्यादा डर और खौफ भी था। अगज़म का भी यही हाल था। अपनी बेटी को लेकर वो बहुत परेशान था। अब सलोबा बाहर चली गई कमरे से और दिनार अपने कमरे में लेटी हुई थी और ये कह रही थी कि मेरे दिल को बिल्कुल चैन नहीं है, मुझे नासिर के पास जाना है। नासिर के पास सुबह ही जाऊंगी, लेकिन अब सबसे पहले इस हज़रत जी को कंट्रोल में लाना है क्योंकि ये मेरे ऊपर इस किस्म का काला जादू कर रहा है कि मैं इसके वश में चली जाऊं। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, मैं इसकी कैद में नहीं जाऊंगी, मैं इससे अपना मुकम्मल बदला लूंगी। अब सबसे पहले मुझे ये जाकर देखना है कि नासिर के ऊपर उन तवीद गंडों का असर ख़त्म हुआ है कि नहीं। अगले दिन सुबह दिनार ने दोबारा बसरा की तरफ रुख किया और बगैर नज़र आए नासिर के घर में घुस गई। अब जब अंदर गई तो आगे का माहौल बिल्कुल और था। लैला, नासिर और गफ़ार एक दूसरे से लड़ रहे थे। नासिर ये कह रहा था कि कौन हो तुम, दफ़ा हो जाओ मेरे घर से, मैं तुमसे बहुत नफ़रत करता हूँ। लैला, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। तुम्हारे बाप ने धोखे से मेरे साथ शादी की। हाँ हाँ, धोखे से शादी की। मैं तुमसे बहुत प्यार करती थी। बाबा, इसको हज़रत जी के पास ले जाओ। जब कांटेदार छड़ी इसके जिस्म पर लगेगी तो इसकी अकल टकाने आ जाएगी।
اب میں کسی حضر جی کے پاس نہیں جاؤں گا. لیلا اس غلط فہمی میں سے باہر نکل آؤ. غفار جو کہ بالکل خاموشی سے ان دونوں کی باتوں کو سن رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا کہ کیسی باتیں کرتے ہو, یہ تمہاری بیوی ہے. ہاں یہ میری بیوی ہے تب تک جب تک میں اس کو طلاق نہ دے دوں. مجھے اپنی زمین کا پورا حساب کتاب چاہیے. کون سی زمین؟ کیسی باتیں کر رہے ہو چاچا غفار؟ میرا باغ تمہارے پاس ہے. وہ تو تمہارے بڑے چاچا نے سب کچھ مجھے لکھ کر دے دیا تھا اور ان کا انتقال ہو چکا ہے. میں بڑے چاچا کو نہیں جانتا. میرے باپ کی ساری جائیداد میری ہے اور وہ میرے نام پر ہے. مجھے جتنی جلدی ہوتا ہے میرے باغ کا سارا حساب کتاب دو اور اپنی اس نالائق بیٹی کو اپنے ساتھ لے جاؤ. یہ میری کچھ نہیں لگتی. میں اسے شدید نفرت کرتا ہوں. لیلا نے آگے سے زبان چلانی شروع کر دی. ناصر جو کہ لیلا کو دیکھ رہا تھا اس کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارنے ہی لگا تھا کہ غفار ان کے درمیان آ گیا اور یہ کہنے لگا کہ تم میری بیٹی کو میرے ہوتے ہوئے نہیں مار سکتے تو پھر اپنی بیٹی کو لے کر ادھر سے دفع ہو جاؤ. میں تم دونوں کو نہیں جانتا. میں تم دونوں سے بہت نفرت کرتا ہوں. اب میری ہوش ٹکانے آئی ہے. اب لیلا اور اس کا باپ غفار وہاں سے ہو کے بھرتے ہوئے اس گھر سے باہر نکل گئے. مجھے سب سے پہلا ڈر یہ تھا کہ اب غفار دوبارہ حضرت جی کے پاس جائے گا اور ان سے دوبارہ کوئی عمل کروائے گا. اب میں کیا کروں ایسا کہ حضرت جی اس کے اوپر عمل نہ کر سکیں اور ناصر کو ان لالچی باپ بیٹی سے بچا لوں. میں نے کیا دیکھا کہ غفار اور لیلا ناصر کے گھر سے 8ویں گھر کی طرف گئے جو کہ گلی کا سب سے آخری گھر تھا. اس عمارت کے اندر داخل ہو گئے. میں بھی ان کے پیچھے تھی. لیلا کہنے لگی جلدی کریں بابا, اب حضرت جی کے پاس جائیں, سب کچھ ہاتھ سے نکل جائے گا. ناصر مجھے چھوڑ دے گا. تمہیں ناصر کی پڑی ہے, مجھے میری جائیداد اور دولت کی پڑی ہے. مجھے اس جائیداد دولت کا نہیں پتا. میں ناصر کے علاوہ نہیں رہ سکتی. جلدی کریں حضرت جی کے پاس جائیں. غفار اسی ٹائم اٹھا اور حضرت جی کے دربار پہ چلا گیا. حضرت جی جو کہ ساری رات عمل کرتے رہے تھے مجھے اپنی قید میں لانے کے لیے, وہ اب اپنے اس کمرے میں موجود نہیں تھے. کافی لوگ ان کا انتظار کر رہے تھے. اچانک سے ایک صدا آئی کہ حضرت جی اپنے تخت پر آ کر بیٹھنے لگے ہیں. جن کو جو کام ہے وہ اپنے کام لے کر حضرت جی کی محفل میں آ جائیں. غفار اب آگے آگے ہو رہا تھا کیونکہ وہ بہت پریشان تھا اور اسے حضرت جی سے کوئی خاص کام تھا باقی سب سے. خیر اب وہ بیٹھا ہوا انتظار میں تھا. لیلا نے کہا موقع جانے نہیں دینا. اب میں دیکھتی ہوں کہ ناصر مجھے پہچانتا ہے کہ نہیں. میں دوبارہ ناصر کے گھر گئی اور میں نے ناصر کے دماغ کو اپنے کنٹرول میں کر لیا اور اس سے کہا کہ جلدی باغ کی طرف جاؤ اور باغ میں جتنے باغبان بیٹھے ہیں ان سب کو باغ سے باہر نکال کر باغ کے اندر کوٹری والے کمرے میں چلے جاؤ. ناصر جو کہ میرے کنٹرول میں تھا یہ ساری باتیں سن کر وہ باغ کی طرف روانہ ہو گیا اور باغ کے اندر جا کر سارے باغبان کو کہا جب تک میں حکم نہیں دیتا تم لوگ اندر نہیں آؤ گے. جیسے ہی ناصر کوٹری والے کمرے میں گیا جو کہ باغ کے اندر ایک کوٹری نما کمرہ تھا, اسی جگہ پر جا کر ناصر بیٹھ گیا جہاں سے وہ طویل گنڈے میں نے نکلوائے تھے. غفار نے وہ جگہ بالکل برابر کر دی. کسی کو معلوم نہیں ہو رہا تھا کہ وہاں پر کچھ کھدائی کا کام ہوا ہے. اب میں نے ناصر کو ایک صدا لگائی, ناصر تم کدھر ہو؟ یہ کیسی آواز ہے؟ یہ آواز تو میں بڑے عرصے سے جانتا ہوں. کون؟ دینار؟ ہاں میں دینار. کہاں تھی تم اتنے عرصے سے؟ میں تم سے ملنے کے لیے آئی ہوں. تم نہیں جانتے میں کدھر تھی. میں نے بہت مصیبتیں کاٹی ہیں تم سے ملنے کے لیے. یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ جلدی سے میرے سامنے آ جاؤ. میں تمہیں دیکھنے کے لیے بے تاب ہوں. اتنا عرصہ تو تمہیں میری یاد بھی نہیں آئی, اب تو مجھے دیکھنے اور ملنے کے لیے بے تاب کیوں ہو؟ شاید دینار میں اپنے ہوش حواس میں نہیں تھا. ہوش حواس میں آنے کے بعد پتہ لگا کہ لیلا میری بیوی بن چکی ہے جس کی شکل دیکھنا میں گوارا نہیں کر سکتا. اور چاچا غفار نے میرے سارے حساب کتاب کی تباہی کر دی ہے. انہوں نے میرے باغ کے اوپر اپنا قبضہ کر لیا ہے. میں بہت پریشان تھا, ابھی بھی تمہیں ڈھونڈ رہا تھا. شکر ہے تمہاری آواز میرے کانوں میں آئی. مجھے یوں لگ رہا ہے کہ کئی زمانوں سے ترسا ہوا ہوں, کئی زمانوں سے پیاسا ہوں. تمہاری آواز کو سننا چاہتا تھا, تمہیں آنکھوں سے دیکھنا چاہتا تھا. اب دیر مت کرو اور جلدی سے میرے سامنے آ جاؤ. اسی کشمکش میں دینار اب ناصر کے سامنے آنے لگی. ناصر جو کہ بے چین اور اتاولا ہو رہا تھا دینار کو دیکھنے کے لیے, بالآخر دینار اس کے سامنے آ ہی گئی اور پھر ناصر کو کچھ ہوش نہیں رہا. یہ تھی آج کے ایپیسوڈ نمبر 6. لسنرز کیسی لگی آپ کو؟ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا, اور آپ کو میرا ناول کیسا لگتا ہے یہ مجھے کمنٹ باکس میں بتایا کریں.
اور میرا جو دوسرا چینل ہے نیلم وائس آفیشیل، اس کو بھی سپورٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کر اپنی ہوسٹ نیلم یاسین کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔